پاک امریکہ دوستانہ تعلقات کے 75 سال مکمل ہونے پر ناہید سپر مارکیٹ اور USDA نے تقریب کا انعقاد کیا۔ امریکی سفارتخانہ اسلام آباد کے تجارتی امور کونسلر نے تقریب میں خصوصی طور پر شرکت کی۔ ڈائریکٹر ناہید سپر مارکیٹ منصب نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان مضبوط شراکت داری قائم ہے، تجارت، کاروبار، زراعت اور تعلیم کے شعبے میں یہ شراکت داری مزید مضبوط ہوئی ہے۔ امریکی سفارتخانہ اسلام آباد کے تجارتی امور کے کونسلر جان کورونیٹو نے کہا کہ پاکستان میں تجارتی کاروبار کی ترقی کے لیے ایک اہم اقدام ہے۔ امریکہ اور پاکستان کی دوستی کے 75 سال مکمل ہونے کی خوشی میں کیک کاٹا گیا۔ اس دوران چیئرمین ناہید سپر مارکیٹ ابرار الدین، ڈائریکٹر ناہید سپر مارکیٹ منصب ابرار، ہاؤس آف سمرا کی صدر سمرا منصب، پاکستان امریکن بزنس ڈیولپمنٹ فورم صدر شیخ امتیاز حسین، US کمرشل سروسز سے کاشفین مہدی اور محمد ایاز بھی موجود تھے۔